چلیے سوشل میڈیا کے تھرو ایک ایک کوشچن آیا ہے کہ زمین کو وقف کر دینا کسی بھی کام کے لیے تو یہ قرآن میں اس کا کوئی ذکر ملتا ہے زمین کو وقف کر دینے کے حوالے سے تو قرآن کے اندر کوئی حکم موجود نہیں ہے کہ کوئی بھی شخص زمین پر اپنی ملکیت کو قائم کرے اور ملکیت قائم کرنے کے بعد اس کو کہہ دے کہ ہاں اب یہ میں اس کا مالک ہوں اور یہ اس کام کے لیے میں نے وف کر دی ہے ڈونیٹ کر دی ہے اس کے ذہن میں تو ظاہر سی بات ہے یہ ہوتا ہے کہ میں نے اگر یہاں پر زمین ڈونیٹ کی ہے تو مجھے جنت میں زمین مل جائے گی یہاں پر میں نے کوئی اچھا کام کیا ہے تو مجھے وہاں پر اس کا سلا مل جائے گا وہ تو اس لیے کرتا ہے لیکن آپ خود یہ سوچئے کہ وف کر دینے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کسی بھی ادارے کو کوئی بھی زمین وغیرہ وف کر دی ہے تو وہ غیر متبدل ہوتی ہے مطلب ایسا ہو جاتا ہے کہ اب وہ اسی کام کے لیے وقف رہے گی اس میں کسی قسم کا کوئی رد و بدل کرنا یہ ممکن ہی کرا نہیں پاتا ہے وہ کہا جاتا ہے کہ بھئی انہوں نے وقف اس میں کی تھی اب یہ اسی میں وقف رہے گی چاہے دوسرے معاملات اس سے بہتر ہوں یا دوسرے معاملات ریکوائرڈ ہوں اس جگہ سے یا اس معاملے سے کہ بھئی اس والی معاملے کو ختم کر کے دوسرا معاملہ کرنا چاہے مگر نہیں یہ تو انہوں نے اسی میں وقف کی تھی یہ تبدیل نہیں ہو سکتا تو غیر متبدل سمجھا جاتا ہے جو ویسے ہی غلط ہے جو شخص اس دنیا سے جا چکا اس کی حق کے ملکیت ویسے ہی ختم ہو چکی ہے آپ بھی تو یہ کرتے ہیں نا اس کی جو حق کے ملکیت ہوتی ہے اس کو لوگوں میں زندہ لوگوں میں بات دیتے ہیں تو ایسا کیسا ہوتا ہے کہ وہ چیزیں تو زندوں میں بٹ رہی ہیں لیکن جو اس نے وقف کیا تھا وہ بٹنا ممکن ہی نہ ہو اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی رد و بدل آئی ہی نہ تو قرآن کی منشاہ کے مطابق تو نہیں ہے نہ ہی قرآن نے کسی زمین کو وف کرنے کے بارے میں کچھ ذکر کیا ہے غیر متبدل تو صرف اللہ کا قانون ہے جس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہے لا تبدیل لکلمات اللہ اس کے علاوہ جتنے بھی قانون ہیں جتنے بھی ارشادات ہیں فرمودات ہیں ان میں سے کوئی بھی غیر متبدل نہیں ہے اسی قانون کی روشنی میں دیکھ لیجئے کہ اگر کوئی وف کر کے یہ سمجھتا ہے کہ اس میں کسی قسم کا کوئی رد و بدل ہوگا ہی نہیں تو یہ اس قانون کے ہی خلاف ہے لہٰذا قرآن کی خلاف ہے قرآن میں ایسا کوئی حکم موجود نہیں ہے